बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स व्यूअर्स, होप सब खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में जी सबसे पहले तो एक बड़ी सरप्राइजिंग न्यूज़, आप सबको भी शायद उसका इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि एक एमरजेंसी मीटिंग में स्टेट बैंक ने एकदम जो सा वो 250 बेसिस पॉइंट यानी 2.5% इन वन गो जो सा वो इंक्रीज़ कर दिया, जो कि बिल्कुल भी मेरा ख्याल है किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था, एंड विच इज़ वेरी बैड न्यूज़ फॉर PSX। मॉनेटरी पॉलिसी आनी थी, आपको पता है शुरू में जब आई थिंक IMF का जब प्रेशर आया था तो तब 200 बेसिस पॉइंट बढ़े थे और मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लिया था। पर मार्केट तब प्रिडिक्ट कर रही थी कि 100 बेसिस पॉइंट तक तो बढ़ेंगे, कुछ 150 भी कह रहे थे, तो वो उम्मीद से ज़्यादा बढ़े थे, तो उस पर मार्केट ने प्रेशर लिया था। बट अब तो अगर कोई एक्सपेक्ट कर भी रहा था किसी मॉनेटरी पॉलिसी, तो वो अनचेंज या 20 या मैक्सिमम 50 बेसिस पॉइंट जो है ना वो अंदाजे में आ सकता था कि यहाँ तक चले बढ़ सकते हैं। 250 इज़ समथिंग वेरी बैड। और इसका देखें, मार्केट कल डेफिनेटली बहुत ज़्यादा प्रेशर लेगी, और उसमें अब देखें क्योंकि ये बिल्कुल आउट ऑफ द बॉक्स आया चीज़, और आज आपको पता है सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन भी आना था, तो तमाम जो फोकस था वो तो इस तरफ था। कल भी हमने अपनी वीडियो में यही डिस्कस किया कि थोड़ा सा कॉशियस होकर चलना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आएगा उसके बाद क्या चीज़ जो सी है वो आती है उसके डिसीजन में, और क्या सिनेरियो डेवलप होता है, किस तरफ चीज़ें जाती हैं, स्टेबिलिटी की तरफ जाती हैं या फर्दर अनसर्टेनिटी की तरफ जाती हैं, ये हमने देखना है। बट उस सारे सिनेरियो से पहले ये जो अनाउंसमेंट है, इसने ऑल टुगेदर जो सा है वो सिनेरियो जो सा ना वो बड़ा ही अनफेवरेबल कर दिया फॉर द टाइम बिंग PSX के लिए, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है वो इनडायरेक्टली इफ़ेक्ट करता है PSX को, डेफिनेटली बीइंग अ पार्ट ऑफ अ कंट्री। तो लेकिन जो ये मॉनेटरी पॉलिसी है ये तो डायरेक्टली इफ़ेक्ट करती है PSX को, और आपको पता है कि वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि अगर वो बढ़े तो PSX पे प्रेशर आता है, और अगर इंटरेस्ट रेट कम हो तो PSX जो सी है वो अच्छा परफॉर्म करती है। तो अब इस पूरे सिनेरियो में देखें, अचानक न्यूज़ आई, अब इसमें हमारी स्ट्रेटजी जो सी है वो क्या होनी चाहिए। अब इसीलिए मैं जो चीज़ें डिस्कस करते हैं बार बार के स्टॉप लॉस जो सा ना वो ज़रूर इम्प्लीमेंट किया करें। तो पाकिस्तान जैसे कंट्री में इस तरह के अनएक्सपेक्टेड और सरप्राइज डिसीजन जो से ना उसकी वजह से जो फिर एक फॉल आता है या डिप आता है, तो वहाँ पे हम सेफ़ हो सकते हैं। अच्छा, अब इसमें देखें, अब आपने अपने पोर्टफोलियो आप देखें तो उसमें जो तो फाइनेंशियल आपके शेयर्स हैं, यानी बैंक्स हो गए, इंश्योरेंस हो गई, ये तो इन्वेस्टमेंट बैंक्स, तो वो तो सिक्योर हैं डेफिनेटली, बल्कि वो बेहतर परफॉर्म करेंगे। और हो सकता है कि क्योंकि आपके बैंक सारे हैवी वेट हैं, और अगर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन कोई अच्छा डिसीजन आता है जो कि एटलीस्ट पॉलिटिकल साइड पे स्टेबिलिटी रखता है, तो क्योंकि मैं अभी जब वीडियो बना रहा हूँ तो अभी तो वो अनाउंस नहीं हुआ, तो फिर जो बैंक्स क्योंकि हैवी वेट हैं तो इसकी वजह से मार्केट शायद एकदम आप देखें कि वो थोड़ा सा मैनेज करती नज़र आए। बट उस पूरे सिचुएशन में जो चीज़ें आपकी ब्रेक इवन पे या थोड़ी भी ज़्यादा जो पिछले दिनों आपने एवरेज की थी, उनमें से आप फ़ौरन प्रॉफिट टेकिंग करें या एग्ज़िट लें, बिकॉज के अल्टीमेटली ये मार्केट जो सा है वो डिप ले जाएगी। तो क्योंकि अनएक्सपेक्टेड है तो थोड़ा सा एक आप कह लें कि अगर किसी वजह से मार्केट आपको सस्टेन करती नज़र आए या आपको चांस मिले चीज़ें सेल करने का, तो वो चीज़ें जो एटलीस्ट ब्रेक इवन पे भी हैं उनको एक दफ़ा सेल ज़रूर करें। नेक्स्ट वीक में वो डिप पे हम दोबारा बाय बैक कर सकते हैं। जो आपके पास बैंक्स हैं, इंश्योरेंस के शेयर्स हैं, या वो स्ट्रॉन्ग शेयर्स, क्योंकि इसमें देखें हर सेक्टर जो सा इंडस्ट्री का वो इफ़ेक्ट करता है। ख़ास तौर पे वो कंपनियां इफ़ेक्ट करती हैं जिनकी बोरोइंग बैंक से ज़्यादा होती है, जिनकी बैंक के ऊपर डिपेंडेंसी ज़्यादा है। जो स्ट्रॉन्ग ग्रुप्स हैं वो इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करते। अब आपको हमारे पाकिस्तान में पता है सीमेंट, स्टील, टेक्सटाइल, तमाम बैंक्स के साथ इनका अच्छी खासी बोरोइंग होती है, तो वो डेफिनेटली सारे स्टॉक्स जो से हिट करते हैं। ऑटो सेक्टर हो गया और भी तमाम सेक्टर, IT सेक्टर कंपैरेटिवली कम हिट होता है इसमें। तो इस पूरे सिनेरियो में उसमें भी फर्दर आपने कंपनी को देखना, कंपनी टू कंपनी वेरी करता है कि कौन सी कंपनी के फाइनेंशियल कितने स्ट्रॉन्ग है, कितनी उसकी डिपेंडेंसी बैंक पे जो सी है ज़्यादा है, तो वो ज़्यादा फिर इफ़ेक्ट करेगी। तो इस पूरे सिनेरियो में आपको पता ही है, जब पहले भी इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो उसमें कौन कौन सी कंपनियां, कौन कौन से सेक्टर ज़्यादा हिट होते हैं, तो वही चीज़ें आप अपने माइंड में रखें। बैंक्स हैं, नो इशू, इंश्योरेंस नो इशू,
IT کے شیئرز بھی ہیں تو آپ وہ سسٹین کر جائیں گے، بٹ اگین جن میں آپ کے پاس یہ چانس ہے کہ آپ نے ایوریج کیا تھا ریسنٹلی، تو ڈیفینیٹلی وہ پلس سائڈ پہ ہوگی، وہ ایٹ لیسٹ کوانٹٹی تو آپ فوراً سیل کریں اور ویٹ کریں مارکیٹ تھوڑی سی سیٹل ہو تو وہاں سے پھر بائی بیک کریں گے۔ اسپیسیفکلی جس طرح ٹیلی ہے، ٹیلی کو ہم نے ابھی بائی بیک کیا تھا اور ایوریج کیا تھا 10 کے راؤنڈ، تو وہ آلریڈی دیکھیں تو تقریباً 40% کا گین ہے اس کوانٹٹی کا ایٹ لیسٹ، تو وہ آپ کل جو ہے وہ 13 کی رینج میں جہاں پہ بھی آپ کو ملے تو اس میں سے آپ ایک دفعہ ایگزٹ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو سائڈ آئٹمز ہیں، سائڈ آئٹمز کمپیریٹیولی کم ہٹ ہوتے ہیں، جس میں CRTM ہے، اسپیسیفکلی جو ہم نے رکھا ہوتا ہے PAKD ہے، پاک ڈیٹا کام، یہ آئٹمز ہم نے اسپیسیفکلی مینشن کی تھیں، اور پاک آکسیجن ہے، تو جن کے پاس ان کی ہولڈنگ ہے وہ بھی انشاء اللہ بہت زیادہ ڈپ کا چانسز نہیں ہے اس میں۔ باقی جو آپ کی مین ہائی والیوم آئٹمز ہیں، اور خاص طور پہ جو آپ کے ہیوی ویٹس ہیں انڈسٹریل سائڈ پہ، وہ ایک ہٹ لیں گے، تو اس میں اسٹریٹجی وہی رکھیں کہ جہاں پر آپ کو موقع ملے ایک دفعہ ایگزٹ لیں اور ڈپ پہ بائی کریں۔ ہاں اگر وہ لوور لاک کی طرف چلے جاتے ہیں دین اس پورے سنیریو میں پہلے بھی آپ کو پتہ ہے ایک ڈپ آیا تھا اور چیزیں الٹیمیٹلی ریکور کرتی ہیں، تو نو ایشوز، دین ہولڈ اسٹرانگ۔ یہ ہے کہ جو چیزیں اگر یہ پولیٹیکل سائڈ پہ جو بہتر ہوتی ہیں اور سپریم کورٹ کا ڈیسیژن کچھ بہتر آتا ہے، تو جو چیزیں کل سے بہتر ہونی تھیں وہ 1-2 دن مزید لیں گی بہتری کی طرف آنے کے لیے۔ تو اس سارے سنیریو میں جی نیوز جو سی ہیں سپریم کورٹ کی، اس کو بھی تھوڑا سا انٹیکٹ رکھیں، اس کی نیوز آتی ہے تو اس کے بعد فردر جو ہے وہ ڈسکس کر لیتے ہیں کہ اس کا کیا امپیکٹ آئے گا، اور کیا وہ فردر انسرٹینٹی مزید کرے گا اور کپل ہو جائیں گی یہ دونوں چیزیں، تو پھر تو مارکیٹ کے لیے بہت ہی ڈیزاسٹرس سچویشن ہوگی۔ اور اگر ادھر سے کچھ بہتر اناؤنسمنٹ آتی ہے تو پھر یہ ہے کہ کل کے دن کے بعد نیکسٹ ویک میں ہو سکتا ہے، کیونکہ ویکینڈ ہے پھر، اور تب تک چیزیں مزید کلیئرٹی کے ساتھ آئیں گی کہ نیکسٹ گورنمنٹ اگر الیکشن کی طرف جانا ہے تو وہ کیا بنے گی، اور اس میں کون کون لوگ شامل ہوں گے ان کی، تو وہ ایک اندازہ ہو جاتا ہے، اور کتنا سموتھلی چیزیں چل رہی ہیں، تو پھر وہ الٹیمیٹلی نیکسٹ ویک سے کچھ ہم بہتر ریکوری دیکھ سکتے ہیں۔ اور اگر خدا نخواستہ یہ جو ڈیسیژن ہے سپریم کورٹ کا یہ بھی ایسا آتا ہے جو کہ کلیئرٹی نہیں لے کر آتا پولیٹیکل سائڈ پہ، تو پلس اس میں یہ جو 250 بیسس پوائنٹ ان ایکسپیکٹڈ بڑھا دی ہیں، تو دین پھر مارکیٹ میں ایک اچھا خاصا آپ جو سے پریشر دیکھ سکتے ہیں، اور دس از ایبسلیوٹلی ناٹ گڈ فار دا مارکیٹ۔ بٹ ہوپ فلی اللہ کرے کہ سپریم کورٹ ایٹ لیسٹ جو ہے وہ کچھ بہتر ڈیسیژن لے، اور ایٹ لیسٹ یہ سائڈ اگر کلیئر ہو جائے گی تو اس کا جو بھی افیکٹ ہے مانیٹری پالیسی کا وہ آئے گا، ڈیفینیٹلی آئے گا، اس میں تو کوئی کویسچن ہی نہیں ہے، بٹ الٹیمیٹلی وہ 1-2 سیشنز کے بعد چیزیں تھوڑی سی بہتر ہونی اسٹارٹ ہو جائیں گی۔ تو کل کے لیے جی اسٹریٹجی اپنی یہی، جو چیزیں ریسنٹلی ایوریج کی تھیں ڈیفینیٹلی وہ پلس میں ہوں گی، تو جو چیزیں آپ کی پلس میں ہیں یا بریک ایون پہ ہیں اور وہ بینک سے ریلیٹڈ نہیں ہیں، انشورنس سے ریلیٹڈ نہیں ہیں، انویسٹمنٹ بینک سے ریلیٹڈ نہیں ہیں، تو ان میں آپ ایک دفعہ کل آپ کو چانس ملتا ہے 2-3-4% نیچے اگر آپ کو ملیں اوپن ہوتے تو اس میں سے فوراً ایگزٹ لیں، کیونکہ اگر وہ 3% ہے تو ڈیفینیٹلی وہ 7% کی طرف بھی جائیں گی ڈاؤن، تو بہتر ہے کہ جب جو ٹائم ملے وہاں پہ آپ ایک دفعہ ایگزٹ لے لیں، تو مارکیٹ آپ کو بار بار چانس دے گی کہ وہی چیزیں آپ بائی بیک کر سکیں گے بہتر ریٹس پر۔ اور باقی جو سیکٹرز ہیں جو آپ کے پاس آپ سمجھتے اسٹرانگ کمپنیز ہیں، ڈیویڈنڈ بیس کمپنیز ہیں، اسٹرانگ گروپ ہیں، ان کو اگر آپ ہولڈ بھی کرنا چاہتے ہیں اور آپ لانگ ٹرم چلتے ہیں تو پھر اس میں آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، ڈپ آئے گا وہ چیزیں ساری واپس آ جائیں گی کچھ عرصے میں۔ صرف فرق یہ ہے کہ جو چیزیں 2 دن بعد واپس آنی ہوتی ہیں وہ سمجھ لیں آپ کے اس کو ہفتہ 10 دن لگ جائیں گے۔ دس از دا سنیریو، اور یہ آپ کو پتہ ہے پچھلے اگر 1 سال پہ آپ سارا سنیریو دیکھیں تو یہ بارہا ایسا ہی ہوتا جا رہا ہے۔ تو کل کے لیے جی ہوپ فار دا گڈ فرام سپریم کورٹ، اسٹیٹ بینک کی طرف سے تو ایک بیڈ نیوز آ گئی ہے، باقی لیٹس سی کل دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کس طرح بیہیو کرتی ہے، اور یہ دونوں نیوز کے ساتھ اگر وہ کپل ہو کے وہ کیا امپیکٹ ڈالتی ہیں۔ ایک نیوز تو ڈیفینیٹلی مارکیٹ کے لیے از اے ویری نیگیٹو نیوز، سیکنڈ نیوز جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں کل کی مارکیٹ کلوزنگ کے بعد فردر کیا نیوز آتی ہیں، کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، ویکینڈ پہ ایک ڈیٹیل ڈسکشن کر لیں گے کہ نیکسٹ ویک کے لیے ہماری کیا پالیسی ہونی چاہیے۔ تب تک کے لیے جو اسٹریٹجی ڈسکس کی ہے اس کو کائنڈلی فالو کیجیے گا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے آنے والے دنوں میں پھر مزید ڈسکس کر لیں گے کہ کون سی اسٹریٹجی ہمیں لاس سے سیف رکھ سکتی ہے، اور کون سی چیزیں اور کون سی شیئرز ہوں گے جو آنے والے دنوں میں ہمیں پروفٹ دے جائیں گے، تو یہ تمام چیزیں ہم ڈسکس کر لیں گے۔
تب تک اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.